خبر کان آگاہ کندا ہلوں تو درگاہ قلندر لال شہباز جی مزار تے مقرر پولیس اہلکار زیارت کندڑن کان بھی خرچی اگاڑن لگو خرچی نہ ڈیندڑ زائرین متھا اہلکار پاراں وسکارو اواں کے سیون میں اہم خبر ڈیوں پیا تو درگاہ قلندر لال شہباز کے اندر مقرر اہلکار خرچی نہ ڈیندڑ زائرین متھاں لٹھیوں وسائیں آہن جڑہیں تو خرچی کرائیندڑ زائرین کی جگہ ڈے زیارت کرائی پئی ونے جن جا ویڈیو فوٹیجز رپورٹر نیوز اسکرین تے ڈسی سکن تھا।